آپ کو معلوم ہے کہ سقراط کو تو زہر کا پیالہ عدالت کے اندر پینا پڑا. عدالت میں اس کے سامنے یہ بات رکھی گئی تھی کہ تم جو باتیں بیان کر رہے ہیں اس سے ہماری نسل بگڑ رہی ہے, ہمارے آبائی عقیدے جو ہے, نسل ہماری نوجوان نسل جو ہے اس سے برگشتہ ہو رہی ہے. تو اب ایک ہی شکل ہے, یا تو تم زبان بند رکھو, خاموش رہو, بولو نہیں, اپنے دل میں جو عقیدہ چاہو رکھو, ہم تم سے کچھ نہیں کہیں گے, کوئی باس پرس نہیں کریں گے. لیکن اگر بیان کرو گے تو وہ ہمیں گوارا نہیں ہے. اگر بیان کرنے سے باز نہیں رہ سکتے تو یہ شراب, یہ جو زہر کا پیالہ موجود ہے, ابھی پی لو. اس نے فوراً اٹھایا اور پی لیا. حق کے بیان کرنے سے میں باز نہیں رہ سکتا, زندگی کے معنی کیا ہوئے, کاہے کے لیے زندہ رہنا ہے پھر؟ اس لیے زیستن برائے چیست, کس چیز کے لیے زندہ رہنا ہے؟ زیستن تو ہوتا ہے بغیر کسی مقصد کے لیے, برائے مقصد. زندگی برائے زندگی تو کوئی شے نہیں ہے.